बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही व अस्हाबिही व बारिक वसल्लम। सामीन करम, आपने बहुत से लोग देखे होंगे जो दुरूद शरीफ कसरत से पढ़ते हैं और दुरूद शरीफ के तजर्बात मुशाहदात भी सुनते हैं। देखें, हर इंसान का एक अलग ही इसकी तबीयत और मजाज के मुताबिक जो है वो मुशाहदा होता है। एक बंदा दरूद शरीफ का मुशाहदा बता रहा था कि जब से मैंने दरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया तकरीबन 11 साल से, तो मुझ पर तजर्बात मुशाहदात के जो दरवाजे हैं वो खुल रहे हैं। कदम कदम पर बरक़ात का ज़हूर होता है कि बसा औकात जो हमारी अक्ल है वो भी हैरत में जो है वो डूब जाती है। वो कहता है कि जब मैंने ये दरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया तो ज़हन में अजीब वसवसे थे, क्योंकि बारहा लोगों से मैं सुन चुका था कि फलां दरूद शरीफ सही नहीं है, फलां पढ़ना चाहिए, फलां नहीं। लेकिन मेरे दिल की आवाज़ थी कि यही दरूद जो है वो इसमें आज़म है मेरे लिए। फिर मैं इसके तर्जमे पर गौर किया तो इसे और ही अनमोल पाया। बस मैंने जो है इस दरूद शरीफ पर अपनी कमर बांध ली और साबत कदमी के साथ दरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर दिया और एक यकीने कामिल बना लिया कि मेरी परेशानियां, मुश्किलात, मुसाइब, बीमारियां और रूहानियत का हल जो है इसी दरूद शरीफ में है और रूहानियत के तमाम तर अबवाब का आगाज जो है वो इसी दरूद शरीफ से है। यहाँ तक कि इस दरूद को वो कहता है कि मैं इतना विर्द किया कि कबूलियत के दरवाजे जो है वो खुलने शुरू हो गए और आगाज में ही मुझे ज़ियारत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बामुशर्रफ कर दिया गया। वो कहता है कि ये खुश नसीबी भी नहीं तो और क्या है कि मैं 3 साल से भटका हुआ था। 3 साल से भटके हुए दर बदर जो है फिरते हुए बंदे को जो है माशरा सताता था, लेकिन वो इतना करम हुआ, दरूद की बरकत से मुझे रूहानियत मिलने लगी, रूहानियत का दरवाजा खुलने लगा और दरबारे रिसालत में मुझे हाजिर कर दिया गया। वो फरमाता है कि फिर ये सफर खत्म नहीं हुआ, आगे बढ़ता गया और मेरी शौक और मोहब्बत में जो है इजाफा होता चला गया। आज 11 साल होने के हैं, मुझे याद नहीं कि किसी बात को लेकर मैं ज्यादा परेशान हुआ हूँ या कभी तंगदस्ती का शिकार हुआ हूँ। कभी किसी चीज की कमी जो है वो मुझे महसूस नहीं हुई और कभी मुस्तकिल बीमारी का सामना जो है नहीं हुआ। वैसे तो खुशी गमी जिंदगी के हिस्से हैं। वो कहता है कि सेहत और बीमारी लाज़िम व मलजूम है, लेकिन बस 2 दिन या 4 दिन फिर गैब से मदद उतरती है। वो मैंने देखी है, फरिश्ते जोकदार जोक उतरते महसूस होते रहे हैं। सामीन इकराम, उमूमन लोग अपनी हाजात के लिए, अपने मसाइल के लिए दरूद शरीफ का एहतमाम करते हैं और इनके मसाइल हल भी होते हैं, लेकिन बहुत कम ऐसे लोग हैं कि जो रूहानियत के लिए दरूद शरीफ का एहतमाम करते हैं। देखें, रूहानियत का दरूद शरीफ से बड़ा गहरा ताल्लुक है। मैं तो अक्सर लोगों को ये अर्ज करता रहता हूँ कि जिन मसाइल से घबरा कर अब कोई भी वो वजीफा पढ़ते हैं या दरूद की मिसाल ले ले वो पढ़ते हैं, देखें मसाइल तो आर्जी हैं। यहाँ गम भी वक्ती आर्जी है और खुशियां भी आर्जी हैं, इंसान भी यहाँ आर्जी है। तो अपनी नीयत की इस्लाह किया करें, बल्कि नीयत तो ये हो कि आप जो है अपनी रूह को बेदार करने के लिए, रूहानियत को आबाद करने के लिए ये कर रहे हैं।
نیت کے رخ روحانیت کی طرف کیا کریں، کیونکہ روحانیت وہ واحد چیز ہے جس کا اختتام نہیں، حد نہیں، یہ ٹمپریری چیز نہیں ہے، اور اسی کی وجہ سے ایک انسان کی تکمیل ہوتی ہے۔ درود شریف وہ کامل چیز ہے جس سے انسان کی جو ہے وہ روحانی بیدار ہونے لگتی ہے۔ اس پر درود شریف کی وجہ سے روحانیت کا دروازہ کھلنے لگتا ہے، بہت سے لوگوں پر کھلا ہے۔ علامہ اقبال سے کسی نے پوچھا کہ آپ کے اشعار میں تاثیر کیسے پیدا ہوئی، آپ پر اسرار کیسے کھلے، روحانیت کیسے ملی؟ تو اس نے کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مہربانی سے اور درود شریف کی وجہ سے ملی ہے۔ اب ہر درود شریف کی ایک الگ خوشبو ہے، ہر درود کی تاثیر الگ ہے، اس کے انسان پر جو ہے وہ پڑھنے والے اسرار جو ہیں وہ الگ نوعیت کے ہیں۔ لیکن آج جو درود شریف آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، اس میں بہت زیادہ برکات ہے، راحت ہے، اس میں روحانیت ہے اور بڑی گہری روحانیت ہے۔ لیکن روحانیت کے ساتھ ساتھ اس میں آپ کے مسائل کا حل بھی موجود ہے، وہ مشکلات اور پریشانیوں کا بھی حل ہے جو پہاڑ کی طرح انسان کو دکھائی دیتا ہے۔ علامہ فقہانی نے قمر منیر میں ایک بزرگ شیخ موسیٰ کا واقعہ بیان کیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ہم ایک قافلے کے ساتھ ایک بحری جہاز میں سفر کر رہے تھے، اپنے ساتھیوں کے ساتھ۔ دوران سفر سمندر میں ایک نہایت سخت طوفان آیا، اٹھنے لگی کشتی، ڈوبنے لگی، ہر کوئی ڈر گیا کہ اب غرق ہوں گے۔ خوف اتنا بڑھ گیا کہ لوگ چیخے چلانے لگے۔ ایسی پریشانی اور غم کے عالم میں مجھے نیند آ گئی۔ میں نے خواب میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم اور تمہارے ساتھی یہ درود شریف پڑھو، اللہ تعالی تمہیں اس طوفان اور ہلاکت سے نجات دے گا۔ جب میں بیدار ہوا تو میں نے اپنے ساتھیوں کو بتایا اور سب نے وہ درود شریف پڑھنا شروع کر دیا۔ ابھی تھوڑا ہی وقت گزرا تھا کہ اللہ تعالی نے کرم فرمایا، سمندر پر سکون ہو گیا، ہوا تھم گئی اور کشتی صحیح سلامت کنارے پر پہنچ گئی۔ اس درود پاک کی برکت سے تمام جہاز والوں کو نجات مل گئی۔ وہ درود کیا ہے سامعین کرام؟ وہ درود ہے درود تنجینا۔ اور آپ اگر اس کے ترجمے پر ہی غور کر لیں تو ساری گفتگو کا خلاصہ آپ کے سامنے آ جائے گا۔ اگر کوئی شخص اس درود کو یقین کامل کے ساتھ محبت کی مقدار ملا کر اور ساتھ ادب کو ملا کر اس کو توجہ کے ساتھ پڑھے گا تو انشاءاللہ تعالی اس پر روحانیت کا دروازہ کھلنے لگے گا۔ اس کو یہ درود شریف بہت زیادہ مشاہدات دے گا، بہت زیادہ اس درود کی برکت سے فائدہ حاصل ہوگا۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو محبت کے ساتھ، لگن کے ساتھ، ادب کے ساتھ درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یا رب العالمین، ہماری زبان پر درود ہے، ہمارے دلوں میں عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حرارت ہے۔ یا رب العالمین، ہم سب یہاں جمع ہوئے ہیں تیری رضا کے لیے، تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کے لیے، درود شریف کی برکت کے لیے۔ اے اللہ، درود پاک کے صدقے ہماری زندگی کے اندھیروں کو نور میں بدل دے، ہماری حاجتیں پوری فرما، ہماری دعائیں قبول فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما۔ یا اللہ، جو بیمار ہیں انہیں صحت کاملہ عطا فرما، جو بے روزگار ہیں انہیں روزگار عطا فرما، جو قرض میں دبے ہیں ان کے قرض آسان فرما۔
یا رحیم جو بے اولاد ہیں انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما۔ یا رب العالمین گھروں میں جو بے سکونی ہے اسے سکون اور رحمت میں بدل دے۔ اے اللہ اس امت پر کرم فرما، ہمارے حال پر رحم فرما۔ یا رب ہمیں فتنوں کے دور میں درود شریف کی ڈھال عطا فرما، ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سچے عاشق بنا دے، اور روز محشر میں ہمیں ان کے جھنڈے تلے جمع فرما۔ یا اللہ پاکستان اور پوری امت مسلمہ کی حفاظت فرما، ہماری جان مال عزت ایمان سب کی حفاظت فرما۔ یا رب العالمین ہمیں مدینہ کی حاضری نصیب فرما، روزہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حاضری کا شرف نصیب فرما۔ آخر میں یا رب العالمین درود شریف کے صدقے ہم سب کی دنیا اور آخرت کی مشکلیں آسان فرما، اور ہمیں جنت الفردوس میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صحبت عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ واصحابہ وبارک وسلم۔ انشاءاللہ تعالی ملتے ہیں ایک نئے موضوع میں، تب تک اللہ نگہبان۔